جس میں نہ ہو انقلاب موت ہے وہ زندگی، جس میں نہ ہو جس میں نہ ہو انقلاب موت ہے وہ زندگی، روح امم کی حیات، روح امم کی حیات کشمکش انقلاب کا مطلب ہے۔ جرنلوں میں ایسے کیا سرخاب کے پر ہیں، وہ باجوا کو دیکھا نہیں، ایڑیا رگڑ رہا تھا ایکسٹینشن کے لیے۔ تو اگر اس نے معافی مانگی ہوگی اور اگر ڈار صاحب کہہ رہے ہیں تو مانگی ہوگی، کوئی یہ کوئی جرنل بننے سے، جج بننے سے، وزیر اعلیٰ یا وزیر اعظم بننے سے بڑا نہیں ہوتا ہے۔ کتنے چھوٹے چھوٹے لوگ ہم نے اتنے بڑے بڑے مناصب پہ دیکھے ہیں۔ آدمی بڑا ہوتا ہے اپنی عادتوں کے طفیل، اپنی صلاحیتوں کے طفیل، اپنے کردار کے عملی مظاہرے کے طفیل۔ کوئی وزیر اعظم بن گیا تو بڑا آدمی ہو گیا، یہ کون سی دانا کا قول ہے؟ ہم نے تو افتخار چودھری جیسے چیف جسٹس بھی دیکھے، ثاقب نثار جیسے نمونے بھی دیکھے، ہم نے آج بھی نظام عدل کو آپ دیکھ رہے ہیں نا کس طرح رل رہا ہے، ہم نے باجوہ جیسے جرنیل بھی دیکھے، ہم نے یحیٰ خان جیسے، ضیاء الحق جیسے، مشرف جیسے۔ کوئی بتائے نا ملک میں کوئی ایسا جرنیل کبھی اس دھرتی نے پیدا کیا ہو، کوئی ایسا منصف پیدا کیا ہو، سوائے ان ہندوؤں اور انگریزوں کے کارنیلیس اور بھگوان داس۔ اور ہمارے پاس تو فخر کرنے کے لیے کوئی نہ جرنیل ہے، نہ کوئی جج ہے، نہ کوئی قاضی ہے، نہ کوئی سیاستدان ہے۔ ایک قائد اعظم رحمت اللہ علیہ، ایک ذوالفقار علی بھٹو، اور الحمدللہ آج آپ اور ہم خوش قسمت ہیں کہ ہمارے زمانے میں عمران خان ہے۔